हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे अगर आपके पट्टों में खिंचाव या कड़ल पड़ती है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। वीडियो का अंत तक देखिएगा क्योंकि मैं आपको समझाऊंगा कि हमारे जो पट्टों के लिए कड़ल या स्पैज़म या अकड़ाव या सोरनेस, इनकी अकसाम क्या होती हैं। हम समझ रहे होते हैं कि जो पट्टों में दर्द हो रही है ना, पट्टों में खिंचाव है, पट्टों की नाड़ चढ़ गई है या कड़ल पड़ गई है, सब कुछ एक ही चीज़ है। ये सब कुछ डिफरेंट होता है। पहले तो आप ये समझें कि जो स्पैज़म और क्रैम्प्स हैं दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। स्पैज़म मतलब होता है पट्टों में खिंचाव और कड़ल मतलब होता है पट्टों में क्रैम्प्स। समझ आइए, यानी क्रैम्प्स कड़ल है और स्पैज़म खिंचाव है। इसके अलावा कुछ चीज़ें आती हैं जैसे हम कहते हैं खलियाँ पड़ना। खलियाँ पड़ना होता है मसल सोरनेस, जो कि हम जब जिम में जाते हैं उसके बाद घर आते हैं तो हमें सोरनेस हुई होती है। तो आपको समझ आए कि इनका फ़र्क क्या है। अब आप देखेंगे आपको खिंचाव होता है, कड़ल पड़ती है, खलियाँ पड़ती। कड़ल पड़ती है तो क्या करना चाहिए, खिंचाव होता है क्या करना चाहिए, खलियाँ पड़ती हैं तो क्या करना चाहिए, ये सब कुछ मैं आज आपको बताऊंगा। अब जो सबसे पहला स्टेप है, अगर आपके पट्टों के अंदर कड़ल पड़ जाए तो आपने उस पट्टे के ऊपर बिल्कुल हल्का सा मसाज करना है। बिल्कुल हल्का सा मसाज करना। अब इसके अंदर ये नहीं है कि ज़ोर ज़ोर से पट्टों पे खींच रहे हैं, खिंचाव दे रहे हैं, स्ट्रेचेस कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। क्यों? क्योंकि पट्टों के अंदर जो कड़ल पड़ी है ये आपके पट्टे खिंचे नहीं हैं, पट्टों में क्रैम्प्स हैं और ये होते हैं मैग्नीशियम और पोटाशियम की कमी की वजह से, यानी डिफरेंट मिनरल्स की वजह से। अब अगर किसी शख्स के पट्टों में कड़ल पड़ गई है और वो वर्जिश कर रहा है कि मैं जो कड़ल ठीक करने की वर्जिश कर रहा हूँ, ये आपको नमकियात की कमी की वजह से हुआ है। इस चीज़ को आपने समझना है। अब नमकियात के लिए आपने क्या करना है, या तो खानों से ले सकते हैं या दवाइयों से ले सकते हैं। जैसे ORS अगर आप पी लें तो आपके जिस्म में वो नमकियात भी पूरे हो जाते हैं, जिससे आपके पट्टों में कड़ल पड़ती है। पहली चीज़ क्या, आपने मसाज करना है। बिल्कुल हल्का सा मसाज कर सकते हैं आप जब भी पट्टों में कड़ल पड़े। दूसरी चीज़ जो आप कर सकते हैं वो है आप ठंडी या गर्म डकोर करेंगे। अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि हम ठंडी डकोर करें या गर्म डकोर करें। इसका बहुत ही सिंपल तरीका है, वो ये है कि अगर आपके पट्टों में कड़ल पड़ी है या पट्टों में खिंचाव है और वो बिल्कुल ताज़ा ताज़ा है, बिल्कुल नया नया है, एक्यूट है, ये जो एक्यूट है इसके अंदर आपने करनी ठंडी डकोर। अगर आपके पट्टों में खिंचाव है जी, पिछले 6 महीने से मेरे तो खिंचाव ही रहता है, पट्टे टाइट रहते हैं, पट्टे खिंचे रहते हैं, आपने गर्म डकोर करनी है। अब आपको ठंडी डकोर करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। नंबर 2, अगर पट्टों में अकड़ाव है तो गर्म डकोर, अगर पट्टों में सोजिश है तो ठंडी डकोर। यानी कि हम ठंडी डकोर कब करेंगे, एक तो नया प्रॉब्लम हो और दूसरी सोजिश हो तो ठंडी डकोर, और अकड़ाव हो और बहुत पुराना प्रॉब्लम हो तो हम गर्म डकोर करेंगे। ये दोनों का डिफरेंस होता है। अब आपने देख लेना है कि आपके पट्टों के अंदर बेसिकली जो कड़ल होती है, जो क्रैम्प्स होते हैं, ताज़ा ताज़ा होते हैं, नए नए होते हैं। लाइक मुझे अभी अभी जो है ना पट्टा चढ़ गया मेरे, और थोड़ी देर में ख़त्म हो जाएगा। पट्टों का जो खिंचाव है ये लंबे अरसे तक चलता है। अब आप देखें कि आपको बहुत लंबे अरसे से पट्टों में खिंचाव चल रहा है। अगर पट्टों में खिंचाव चल रहा है तो क्या करेंगे, आप गर्म डकोर करेंगे। और अगर पट्टों में कड़ल पड़ी है, बिल्कुल नई नई पट्टों में कड़ल पड़ी है, तो आपने ठंडी डकोर करनी है। सोजिश है, ठंडी डकोर कर ली, ठीक है। ये इन दोनों का डिफरेंस होता है कि गर्म डकोर कब करनी और ठंडी डकोर कब करनी। इससे अलावा पट्टों में खिंचाव और कड़ल की बहुत बड़ी रीज़न होती है जिसे हम कहते हैं डिहाइड्रेशन। अगर आपको डिहाइड्रेशन है, यानी कि आपके जिस्म में पानी की कमी है, तो आपको पट्टों में कड़ल भी पड़ सकता है और पट्टों में खिंचाव भी आ सकता है। अपने जिस्म में पानी की कमी नहीं होने रही है। नेक्स्ट जो है कि आपने कुछ स्ट्रेचेस करने हैं। अब स्ट्रेचेस मतलब ये नहीं कि जिनको कड़ल पड़ी है वही स्ट्रेच करें। खास तौर पर मोस्ट ऑफ द टाइम कड़ल पड़ती थी टांग की बैक साइड वाले पट्टे, यानी हैमस्ट्रिंग के अंदर, तो उसका ये वाला खिंचाव होगा। लेकिन आपने फ़ौरन ये नहीं करना है जैसे मुझे कड़ल पड़ी और मैं इस तरह से लेट के लिए खिंचाव करने लग जाऊँ। अगर आपको पट्टों में खिंचाव है, आपको इन स्ट्रेचेस का बहुत फ़ायदा होगा। खिंचाव मतलब स्पैज़म है, तो आपको इन स्ट्रेचेस का बहुत फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपको कड़ल है तो आपने क्या करना है, बड़े एहतियात से मसाज करना है, उस पट्टे को रिलैक्स करना है कि उसके अंदर जो कड़ल पड़ गई है ना, उसमें जो क्रैम्प्स आ गए हैं उसको ठीक करना है, और वो खाने हुआ पोरस से होगा। वो मैं अभी आपको आगे बताता हूँ। अभी इस चीज़ को समझने के 3 स्ट्रेचेस हैं जो कि आपने करने हैं। अगर आपको पट्टों में खिंचाव रहता है, कड़ल नहीं है, खिंचाव रहता है, तो क्या करना है, आपने ऐसे सीधे लेट के कोई भी टॉवल या तौलिया लगा कर अपने पाँव के साथ और बिल्कुल इसको सीधा उठा लेना, तो इससे आपके जो हैमस्ट्रिंग वाले पट्टे हैं इनके ऊपर बहुत अच्छे से खिंचाव आएगा। अगर आप इस तरह से लेटेंगे और ये खिंचाव करेंगे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, और आपको खिंचाव बहुत कम हो जाएगा। नेक्स्ट खिंचाव आता है कि हमारी टांग की फ्रंट साइड के ऊपर, जिसे हम कहते हैं क्वाड्रिसेप पट्टा। इस क्वाड्रिसेप वाले पट्टे के अंदर बड़ा खिंचाव आता है।
اس کے لیے آپ نے جو اسٹریچنگ ایکسرسائز کرنی ہے، اسے کھڑے ہو کے اپنے ٹانگ کو فولڈ کر کے ہپس کے ساتھ لگا کر یہاں پہ 10 سیکنڈ کے لیے ہولڈ کرنا ہے، تو آپ کا جو تھائی والا بٹھا ہے اس کو بہت اچھے سے اسکیچ آئے گا۔ یہ آپ کو پٹھوں کے کھچاؤ کے لیے میں چیزیں بتا رہا ہوں، اسپیزم کے لیے، کریمپس کے لیے، کرل کے لیے نہیں۔ کرل اگر فوراً پڑی ہے آپ کھچاؤ نہیں کرنے، کچھ ٹائم کے بعد آپ یہ کھچاؤ کر سکتے ہیں، فوراً یہ بالکل بھی نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ یہ ہوگا تھائی والے پٹھے کا۔ جب پہلے میں نے بتایا وہ ہیمسٹرنگ والے پٹھے کا تھا، اب میں آپ کو بتا رہا ہوں جو پنڈلی والا پٹھا ہے۔ سیدھے لیٹ کے اس طرح کا ربڑ والا بینڈ لے لینا، سیدھے لیٹ کے اپنے پاؤں کو اوپر کی طرف کھینچنا۔ جب آپ ایسے اوپر کی طرف کھینچیں گے نا اپنے پاؤں کو، تو آپ کا جو نیچے والا پنڈلی والا پٹھا ہے نا، اس کے اوپر کھچاؤ آئے گا، پاؤں کو اس طرح سے کچھ کھینچنا ہے آپ نے، 10 سیکنڈ کے لیے روکنا ہے، 3 سے 4 دفعہ یہ ایکسرسائز کرنی ہے، آپ دیکھیں گے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں وہ ڈفرنٹ کھانے ہیں جن سے آپ کو میگنیشیم اور پوٹاشیم ملے گا۔ اب یہ ہمارے لیے کیوں ضروری ہے؟ بیسکلی آپ کے پٹھوں کے اندر جو کرل پڑتی ہے یہ آپ کو نمکیات کی کمی کی وجہ سے پڑتی ہے، اور جو کھچاؤ ہوتا ہے یہ آپ غلط طریقے سے بیٹھنے اٹھنے لیٹنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اب کون سے نمکیات ہیں جن کی کمی کی وجہ سے آپ کو کرل پڑتی ہے؟ وہ میگنیشیم ہے، پوٹاشیم ہے، سوڈیم ہے۔ ایسے لوگ جن کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو ان کو نمک منع ہوتا ہے کہ ہمیں نمک نہیں کھانا ہے۔ جب ہم نمک نہیں کھاتے ہیں، بالکل ہی نہیں کھاتے ہیں، تو آپ کو پٹھوں کو بیسکلی نمک کی ضرورت ہوتی ہے کانٹریکشن کے لیے، اکٹھے ہونے کے لیے۔ تو جب ان نمکیات کی کمی ہو جائے تو ہمیں کرل پڑتی ہے۔ ایسے لوگوں کو جن کو بلڈ پریشر کے ایشوز ہیں اور اپنے کھانوں کے اندر نمک نہیں لے رہے ہیں، ان کو زیادہ کرل پڑتے ہیں۔ انہوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے پوٹاشیم اور اپنا میگنیشیم جو ان کی کمی کو پورا کرنا ہے۔ آپ اس کے لیے کیلا کھا سکتے ہیں، آپ اس کے لیے مالٹے کھا سکتے ہیں، آپ اس کے ہرے پتے والی سبزیاں کھا سکتے ہیں، پالک کھا سکتے ہیں، لیفی گرین ویجیٹیبلز کے اندر بہت اچھا آپ کو میگنیشیم اور پوٹاشیم ملتا ہے۔ آپ نے کھانوں کے ذریعے اپنے میگنیشیم اور پوٹاشیم کی کمی کو پورا کرنا ہے۔ اگر آپ اس طرح سے نہیں کر پا رہے، پھر آپ پانی کے اندر ORS ڈال کے پی سکتے ہیں، اس سے آپ کے نمکیات ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن ان لوگوں کو جن کو بلڈ پریشر کا ایشوز ہے وہ اپنے ڈاکٹر سے یا کارڈیالوجسٹ سے یا میڈیکل اسپیشلسٹ سے ایک کنسلٹ ضرور کر لیں گے کہ ہم اپنے ان نمکیات کو کس طرح سے پورا کریں گے، ہمارے کرل جو ہے ٹھیک ہو جائیں گے، کیونکہ کرل کی جو پین ہوتی ہے وہ بہت شدید پین ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ نے کرنا ہے وہ ہے اپنا پوسچر ٹھیک رکھنا ہے۔ اب جو کرل پڑتی ہے کس وجہ سے؟ نمکیات کی کمی کی وجہ سے۔ آپ نے نمکیات پورے کر لیے، میگنیشیم پوٹاشیم پورا کر لیا۔ اب جن لوگوں کو کھچاؤ ہوتا ہے، پٹھے کھچے رہتے ہیں، وہ ہوتا ہے آپ کے غلط طریقے سے ایسے کھڑے ہونا، کپ بنانا یا پھر آگے کو جھک کے کھڑے ہونا۔ تو جو لوگ اس طرح سے کھڑے ہوتے ہیں نا، لائک اپنی گردن کو آگے کی طرف لے جاتا ہے، لائک ایک میرا پٹھا ہے جو یہاں پہ لگا ہے اس پوائنٹ پہ اور یہاں تک ہے، لیکن اگر میں اس طرح سے رہتا ہوں تو میرا یہ پٹھا کافی آگے چلا جائے گا، کھچا رہے گا۔ تو یہ ہر ٹائم کھچاؤ میں رہنے کی وجہ سے آپ کو پٹھوں میں کا کھچاؤ ہوتا ہے، جسے ہم میڈیکل میں اسپیزم کہتے ہیں۔ اب یہ جو کھچاؤ ہوتا ہے یہ بیسیکلی یہ کرل نہیں ہے، یہ کریمپس نہیں ہے، یہ کھچاؤ ہے، پٹھے کھچے ہوئے ہیں، اور کھچے ہوئے ہوتے ہیں کس وجہ سے؟ آپ کے غلط طریقے سے کھڑے ہونے سے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس طرح سے کھڑے ہونا ہے، جب بھی کھڑے ہوں گے اس طرح سے کھڑے ہونا ہے۔ جب بھی آپ نے بیٹھنا ہے اپنا پوسچر ٹھیک رکھنا ہے۔ آپ دیکھیں نا یہ پکچر، اس سے آپ کو بہت زیادہ کلیئر ہو رہا ہوگا کہ ہم آفس میں موسٹ آف دا ٹائم اس طرح سے کپ بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور ہماری جو کمر ہے اس کو بھی پوری کاو جو وہ سیدھی نہیں ہوتی ہے، ڈی بنی ہوتی ہے۔ حالانکہ چیئر ہماری اچھی بھی ہو، اگر ہم اپنا پوسچر ٹھیک نہیں رکھتے، پوزیشن ٹھیک نہیں رکھتے، تو اس سے کیا ہوگا؟ ہمارے پٹھے بہت زیادہ کھچے رہیں گے۔ تو ہم نے بیٹھنا کس طرح سے؟ یہ دیکھیں ہماری کاو مینٹین رہے گی۔ اپنے پی سی یا کمپیوٹر کو اپنی ہائٹ کے اوپر رکھیں۔ ابھی میں بیٹھا ہوں نا تو میرے سامنے کمپیوٹر پڑا ہوا ہے، بالکل اسٹیٹ۔ اب ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنا لیپ ٹاپ میں رکھ لیں گے یا موبائل اس طرح سے گردن کو آگے کر لیں گے، اس سے ہمارے پٹھے کھچے رہیں گے ہر ٹائم۔ یہ جو پٹھوں میں کھچاؤ ہوتا ہے نا، یہ ہمارا سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے ہمارا غلط طریقے سے بیٹھنا، اور پٹھوں میں جو کرل پڑتی ہے اس کی سب سے بڑی ریزن کیا ہوتی ہے؟ نمکیات کی کمی۔ اب آپ کو اگر کرل پڑتی ہیں، اپنے نمکیات کو ٹھیک کریں۔ پٹھوں میں کھچاؤ ہوتا ہے تو اپنے پوسچرز کو ٹھیک کریں۔ کتنا آسان سا ہے اس چیز کو سمجھنا۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں جو پٹھوں میں کرل پڑ رہی ہے اس کی بھی وہی وجہ ہے، پٹھوں میں جو کھچاؤ ہے اس کی بھی وہی وجہ ہے، پٹھوں میں جو کھلیاں پڑ رہی ہیں اس کی بھی وہی وجہ ہے۔ اچھا، پٹھوں میں جو کھلیاں پڑتی ہیں نا، سورنس جو ہوتی ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتانا بھول گیا۔ اس نے یہ کہ جیسے میں جم پہ آج وزن اٹھایا بہت زیادہ، اگلے دن سو کے اٹھا تو میں اکڑا ہوا ہوں، یہ جو اکڑا ہوا ہوں، یہ کھلیاں پڑی ہیں، یہ نارمل ہے۔ اس کو بہت زیادہ اپنے سر پہ سوار نہیں کرنا ہے کہ کھلیاں پڑی ہیں، مسئلہ لانے جا رہا اکڑا ہوا۔ یہ موسٹلی ویٹ ٹریننگ کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اکثر گھروں کے اندر خواتین اگر بہت عرصے کے بعد کپڑے دھو لیں، مشین لگی ہوئی ہے، کپڑے دھلے ہوئے ہیں اور سلائی کر رہے ہیں، کچھ بھی اس طرح کی وزن والی پہ چیز اٹھا لی، اگلے دن جو ہے نا کھلیاں بڑھ گئیں پٹھوں میں، یہ نارمل ہوتا ہے۔ اس پہ آپ نے بہت زیادہ پریشان نہیں ہونا، کچھ ٹائم کے بعد یہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ بٹ جو مٹھوں کا کھچاؤ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آپ کے غلط طریقے سے وزن اٹھانا، غلط طریقے سے بیٹھنا، غلط طریقے سے لیٹنا، پوسچر پوزیشن، ان کی وجہ سے آپ کو پٹھوں میں کھچاؤ ہوتا ہے۔ اس کے لیے اپنا پوسچر ٹھیک کرنا ہے، کرم ٹکور کرنی ہے۔ اور اگر نیا پرابلم ہے، نیا پٹھوں میں کھچاؤ ہے، کرل ہے، تو ٹمبی ٹکور کرنی ہے۔ یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتانی
تھی کہ پٹھوں کا کھچاؤ اور اکڑل کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے لوگوں سے شیئر کرنی ہے, اور اگر کوئی بھی کوشچن ہے سجیشن ہے تو نیچے کمنٹس میں بتائیں. چینل پہ نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو.